عالمی سطح پر فٹ بال اور باکسنگ میں بلوچستان کے کھلاڑی اپنا لوہا منوا رہے ہیں، لیکن محدود وسائل کے باوجود حناجین میں کنوئنگ کرنے والے نوجوان اس میدان میں بھی صوبے کا نام روشن کر رہے ہیں۔ سینئر اور جونیئر قومی کنوئنگ چیمپئنز کا تعلق کوئٹہ سے ہے، جو اب بین الاقوامی مقابلوں میں شرکت کی تیاری کر رہے ہیں۔ اس سال جو انٹرنیشنل کنوئنگ چیمپئن شپ منعقد ہوگی اس کے لیے میں تیاری کر رہا ہوں، اور اگلے سال انشاءاللہ ورلڈ جونیئر کنوئنگ چیمپئن شپ اس کے لیے میں تیاری کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ پاکستان کے لیے میں گولڈ میڈل لاؤں گا۔ کرکٹ اور فٹ بال کے بعد نوجوانوں کی بڑی تعداد کنوئنگ کی جانب راغب ہو رہی ہے، لیکن سرکاری سرپرستی نہ ہونے کی بنا پر انہیں مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ اس کھیل میں استعمال ہونے والی کشتیاں اور دیگر سامان انتہائی مہنگا ہے۔ ہمارے ملک میں صرف کرکٹ کو ہی ترجیح دیتی ہے، باید کہ اس گیم میں پاکستان کے میڈلوں کا چانس ہے، اولمپک میں، انٹرنیشنل لیول پہ، ایشین چیمپئن شپ میں، اس گیم کو بھی فروغ دینا چاہیے، میری درخواست ہے حکومت سے۔ کنوئنگ کا شمار بھی اچر اسپورٹس میں ہوتا ہے، لیکن چیف کوچ حیات اللہ درانی کہنا ہے کہ بلوچستان کے کھلاڑیوں میں بے پناہ ٹیلنٹ ہے، اگر وسائل ہوں تو یہ بین الاقوامی سطح پر بھی ملک و قوم کا نام روشن کر سکتے ہیں۔ جتنے بھی انٹرنیشنل ایونٹ ہوں گے وہ پاکستان کے نو اینڈ کایاک فیڈریشن کے پلیٹ فارم سے اس میں جو ہے پاکستان سے بچے شرکت کریں گے۔ بلوچستان کے باصلاحیت نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے حکومتی سطح پر خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے جا رہے، ضرورت اس امر کی ہے کہ جدت پسندی کے اس دور میں ایڈونچر کھیلوں کے فروغ کے لیے اکیڈمی قائم کی جائے۔ کیمرامین فتح شاکر کے ساتھ فیاض احمد، ڈان نیوز، کوئٹہ۔